السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آپ لوگوں سے کچھ اسلامی سوالات کر سکتے ہیں؟ جی ہاں. اچھا آپ یہ بتائیں کہ آسمانی کتابیں کتنی ہیں؟ چار. کون کون سی کتابیں ہیں؟ قرآن مجید، تورات، انجیل، زبور. ماشاء اللہ. آپ یہ بتائیں کہ امام کتنے ہیں؟ چار. کون کون سے امام ہیں؟ حضرت امام ابو حنیفہ، حضرت امام مالک، امام محمد، امام شافعی. ماشاء اللہ. آپ بتائیں کہ خلفائے راشدین کتنے ہیں؟ چار. کون کون سے ہیں؟ حضرت ابو بکر، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت علی. سوالات کر سکتے ہیں؟ جی ہاں. اچھا یہ بتائیں کہ چار مشہور فرشتے کون کون ہیں؟ جبریل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، اسرائیل علیہ السلام اور اسرافیل علیہ السلام. ماشاءاللہ بہت خوب. اچھا ہے ماشاءاللہ.